वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी अकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। द लेक्चर विच वी आर गोइंग टू डिलीवर टुडे इज़ इंग्लिश। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने ओरिएंटेशन क्लास में आपको इंग्लिश के टॉपिक्स भी बताए थे कि हम इस कोर्स के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे, और हमने वही टॉपिक्स पढ़ने हैं जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो। कोई भी ऐसा टॉपिक आपको नहीं पढ़ाऊँगा जो कि बिल्कुल आप पर बोझ बने, कोई बर्डन बने। तो इंशाल्लाह हम वही टॉपिक्स कवर करेंगे जो कि एग्ज़ाम्स में आते हैं। तो इंशाल्लाह आज हम लेक्चर नंबर 1 एंड लेक्चर नंबर 2 अंग्रेज़ी का कवर करेंगे। तो सबसे पहले लेक्चर नंबर 1 को देख लेते हैं। तो आज स्टार्ट लेते हैं हम सेंटेंस से। व्हाट इज़ सेंटेंस? ठीक है, इंग्लिश की बुनियाद जो है, अगर आप देखें डिस्क्रिप्टिव टेस्ट के लिए आप जाते हैं तो उसमें आप क्या लिखते हैं? आप सेंटेंस लिखते हैं। फिर सेंटेंस की टाइप्स होती हैं, वो टाइप्स कौन सी हैं वो आपको आना लाजमी है। तो समटाइम्स आपसे एग्ज़ामिनर क्या पूछता है? सेंटेंस की टाइप्स पूछता है, काइंड्स पूछता है। तो ये सारी चीज़ें हम इंशाल्लाह देखेंगे। तो सेंटेंस कितनी तरह के होते हैं? सेंटेंस 4 तरह के होते हैं। तो इंशाल्लाह डिटेल में आपको बता देता हूँ। आज के लेक्चर के सुनने के बाद आपको उन सेंटेंसेस को पहचानना बड़ा आसान हो जाएगा। सपोज समटाइम्स एग्ज़ामिनर क्या पूछता है कि आइडेंटिफाई कि किस टाइप का सेंटेंस है। तो हमें जब डेफिनेशन ही नहीं पता होगी तो हम क्या करेंगे? हमें उसको आइडेंटिफाई करना भी नहीं आएगा। तो सबसे पहले देख लीजिए, व्हेन वी स्पीक और राइट, जब भी हम बोलते हैं या लिखते हैं तो हम क्या करते हैं? वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑब्वियसली जब भी हम बोलते हैं या लिखते हैं तो हम किस चीज़ का इस्तेमाल कर रहे होते हैं? वर्ड्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वी जनरली यूज़ दीज वर्ड्स इन ग्रुप्स एज, सपोज़ कोई भी लफ्ज़ यानी 3 से 4 लफ्ज़ अगर हम ग्रुप्स में इस्तेमाल करेंगे तो वो क्या कहलाया जाएगा? वो सेंटेंस कहलाया जाएगा। ठीक है, जैसे कि आपके सामने एक एग्ज़ाम्पल नज़र आ रही होगी, अली इज़ प्लेइंग क्रिकेट। अब ये क्या है? ये आपका ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं जो कि क्या बना रहे हैं? जो कि एक सेंटेंस बना रहे हैं। ठीक है, अली इज़ व्हाट? अली इज़ प्लेइंग क्रिकेट। इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं। अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स लाइक दिस विच मेक्स कंप्लीट सेंस। अच्छा, सेंटेंस हम किस चीज़ को बोलते हैं? सेंटेंस हम उस चीज़ को बोलते हैं जो कि कंप्लीट सेंस हमें बता रहा हो। ठीक है, अब अगर यहाँ पर आ जाए सिर्फ प्लेइंग क्रिकेट और सब्जेक्ट मौजूद ना हो तो हमें एक कंप्लीट सेंस नहीं दे रहा होगा कि आया क्रिकेट खेल कौन रहा है। जब अली इसके साथ कनेक्ट हो गया, अली इज़ प्लेइंग क्रिकेट, तो ये एक कंप्लीट सेंस आपको दे रहा है कि अली क्रिकेट खेल रहा है। इस कॉल्ड सेंटेंस। ठीक है, तो सेंटेंस हमेशा आपको कंप्लीट सेंस दे रहा होगा, तब आप उसको कहेंगे कि ये सेंटेंस है। फिर काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस कौन कौन से हैं? ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्वेश्चन, एफपीएससी के लिहाज से भी, एसपीएससी के लिहाज से भी, एएसएफ के एग्ज़ाम्स जितने भी होने वाले हैं, एएनएफ के एग्ज़ाम्स जितने भी होने वाले हैं। तो सम टाइम से आपसे पूछा जाता है काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। अब काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस किस तरह से पूछा जाता है? आपको सिर्फ उनकी आइडेंटिफिकेशन के हवाले से चंद एक इम्पॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ, रूल्स बता देता हूँ, जिसको समझने के बाद आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये सेंटेंस की कौन सी काइंड है। दोज विच मेक्स स्टेटमेंट्स, दो सेंटेंसेस विच मेक स्टेटमेंट्स और अश्योरेंस, वो क्या कहलाते हैं? अब ये देखिएगा, अली इज़ सेट ऑन द वॉल, ऑन अ वॉल। तो अली जो है वो दीवार पर बैठा है। तो ये एक स्टेटमेंट है। क्या है? एक स्टेटमेंट है। तो अगर कोई इस तरह के सेंटेंसेस होंगे जो कि स्टेटमेंट की सूरत में होंगे, ठीक है। फिर होते हैं दूसरे टाइप के सेंटेंसेस, दोज विच आस्क क्वेश्चंस। कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जो कि क्या पूछ रहे होते हैं? सवाल पूछ रहे होते हैं, जैसा कि वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते हैं। तो ये बेसिकली एक सेंटेंस है जो कि क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दूसरी जो सेंटेंस की टाइप होती है वो कौन सी होती है? विच आस्क क्वेश्चंस। अच्छा, दोज विच एक्सप्रेस कमांड, रिक्वेस्ट, वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं जैसा कि बी क्वाइट, ये क्या है? कमांड है कि चुप हो जाओ। हैव मर्सी अपॉन अस, ये क्या है? रिक्वेस्ट है। ठीक है, इसी तरह से चौथे नंबर पर जो काइंड है सेंटेंस की, वो क्या कहलाती है? जिसमें हम किसी फीलिंग का
ذکر کر رہے ہوتے ہیں. دوز وچ میکس اسٹرانگ فیلنگس ایز ہاؤ کولڈ دا نائٹ از. اس کے بعد واٹ اے شیم. ٹھیک ہے, دو اس طرح کے جو سینٹنسز ہوتے ہیں وہ کیا ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں, سینٹنس کی کائنڈس کو بیان کر رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ آپ کو پتہ لگ گیا کہ 4 طرح کے کائنڈس ہوتے ہیں کسی بھی سینٹنس کے. آیا اس میں سم ٹائمز اسٹیٹمنٹس کو بیان کیا جا رہا ہوگا یا ایشورنس بیان کی جا رہی ہوگی, سم ٹائمز اسی سینٹنس کے اندر کوسچنس پوچھے جا رہے ہوتے ہیں, اسی سینٹنس کے اندر کبھی کبھار کمانڈز دی جا رہی ہوتی ہیں اور کبھی کبھار ریکویسٹ کی جا رہی ہوتی ہے, اور اسی طرح سے سم ٹائمز سینٹنسز کے اندر فیلنگس کا اظہار کیا جا رہا ہوتا ہے. تو ان کو ہم ایک پرٹیکولر نام دیں گے. اب وہ نام کیا کیا ہیں ان 4 کائنڈز آف سینٹنسز کے, وہ دیکھ لیتے ہیں. A sentence that makes a statement or assertion is called. اب دیکھیں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ سینٹنسز ایسے ہوتے ہیں جس میں آپ اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں یا ایشورنس ہوتی ہے, اس کو آپ کیا کہتے ہیں, اس کو آپ انگریزی کی زبان میں نام دیتے ہیں assertive sentence. کیا نام دیتے ہیں, assertive sentence اور declarative sentence. یاد رکھیے گا جس سینٹنس کے اندر کوئی اسٹیٹمنٹ بیان کی گئی ہو یا کسی چیز کی ایشورنس دلائی گئی ہو تو اس کو کیا کہیں گے, ڈکلیریٹو اور assertive sentence. پھر آتے ہیں sentence that makes a question is called. اچھا وہ سینٹنس جو کہ کوشچن بنا رہا ہو یا کوشچن جو ہے پوچھ رہا ہو, اس کو ہم کیا کہیں گے, ہم اس کو بولیں گے انٹیروگیٹو سینٹنس. کوئی ایسا سینٹنس جس میں سوال کیا جا رہا ہو اس کو ہم کیا کہیں گے, انٹیروگیٹو سینٹنس بولیں گے. پھر ہم آتے ہیں a sentence that express a command is called. جس میں کوئی بھی ایکسپریس کی جا رہی ہو کمانڈ, اس کو ہم کیا بولیں گے, اس کو ہم بولیں گے imperative sentence. ٹھیک ہے, کیا بولیں گے, imperative sentence. اس کے بعد آگے چلتے ہیں. 4th کائنڈ کون سی ہے سینٹنس کی, a sentence that expresses a strong feeling is called exclamatory sentence. ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے گا انٹیروگیٹو سینٹنس جو بھی ہوں گے اس کے آخر میں کوسچن مارک ہوگا. ٹھیک ہے, اور ایکسکلیمیٹری سینٹنس جتنے بھی ہوں گے اس کے آخر میں یہ پنکچویشن مارک جسے ہم ایکسکلیمیٹری مارک بولتے ہیں وہ ہم یوز کرتے ہیں. اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور پریکٹس کرتے ہیں. آپ کے لیے پریکٹس ہے انشاءاللہ. جب PDF آپ کو پرووائڈ کر دی جائے گی تو آپ اس میں سے آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ یہ سینٹنس کس ٹائپ کا ہے. میں آپ کو بتا چکا ہوں 4 طرح کے سینٹنسز ہوتے ہیں. ایک سینٹنسز وہ ہوتے ہیں جو اسٹیٹمنٹس بیان کرتے ہیں یا ایشورنس دے رہے ہوتے ہیں, اس کو ہم کیا بولتے ہیں, ڈکلیریٹو سینٹنس بولتے ہیں. پھر جو سینٹنس جس میں سوال کیا جا رہا ہوتا ہے اس کو ہم انٹیروگیٹو سینٹنس بولتے ہیں. کسی میں اگر کمانڈ کی جا رہی ہوتی ہے تو اس کو ہم بولتے ہیں امپریٹو سینٹنس, اور کسی میں اگر کسی اسٹرانگ فیلنگ کا اظہار کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس کو ہم بولتے ہیں ایکسکلیمیٹری سینٹنس. تو ریڈ دا فالوئنگ سینٹنسز اینڈ آئیڈینٹیفائی دا ٹائپ آف سینٹنس. پلیز شٹ دا ونڈوز اینڈ ڈورز. اب آپ اس کو خود آئیڈینٹیفائی کریں یہ کس طرح کے کوشچنس ہیں, اس کے آگے کون سی کائنڈ لگے گی. یہ آپ کے لیے پریکٹس ٹیسٹ ہے جو کہ میں آپ کو PDF پرووائڈ کروں گا, تو اس میں آپ نے دیکھ کر سالو کرنا ہے. مائی نیم از سفیان شاہد. ویئر آر یو گوئنگ؟ شی سچ اے بیوٹیفل پلیس. گو اینڈ ٹرائی دس نیو فلیور. ٹوڈے از gloomy weather. Please clean your cupboard today. Turn off all lights and fans when you leave the room. اس کے بعد may I come in? How would you like your coffee? I love reading books. اس کے بعد never tell lies. The earth revolves around the sun. پھر alas, we lost the trophy. Hooray, we won the competition. Asia is the largest continent. Always respect your elders. Do you know where Peter lives? Get out of the classroom. ٹھیک ہے, تو آنسرز کے لیے آپ PDF فائل آپ کو پرووائڈ کر دی جائے گی اور آپ اس میں سے یہ سب سالو کریں گے اور دیکھیں گے کہ آپ کو یہ ٹاپک کتنا سمجھ آیا. اس کے بعد سم امپورٹنٹ MCQs on kinds of sentences are: Do you know where my iPod is an example of which kind of sentence? تو میں نے آپ کو بتایا کہ جس سینٹنس کے اندر سوال کیا جائے گا وہ کون سا سینٹنس کہلایا جائے گا, وہ سینٹنس کہلایا جائے گا انٹیروگیٹو سینٹنس. اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں دا ہاؤس از آن فائر. یہاں پر کیا چیز جو ہے ایموشنز بیان کیے جا رہے ہیں,
تو جہاں پہ ایموشنس بیان کیے جا رہے ہوں گے, آیا نیگیٹو ایموشنس آیا پازیٹیو ایموشنس, تو وہ سینٹنس کیا کہلائے گا, وہ سینٹنس کہلائے گا ایکسکلیمیٹری سینٹنس. پھر اس کے بعد اینا آنسر دی ڈور از این ایگزامپل آف وٹ کائنڈ آف سینٹنس. تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس طرح کے سینٹنس امپریٹیو سینٹنس کہلائیں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. وچ ٹائپ آف سینٹنس مسٹ اینڈ ود اے کوسچن مارک. انٹیروگیٹو سینٹنس میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیشہ کوسچن مارک سے ختم ہوگا. پھر وچ ٹائپ آف سینٹنس ناٹ اے ٹائپ آف سینٹنس. اسرٹیو, انٹیروگیٹو, کمپلیکیٹڈ, امپریٹیو. تو آپ دیکھیں گے اسرٹیو بھی سینٹنس کی کائنڈ ہے, انٹیروگیٹو بھی سینٹنس کی کائنڈ ہے, امپریٹیو سینٹنس کی بھی کائنڈ ہے, لیکن کمپلیکیٹڈ ایک ایسی یہاں پر آپشن موجود ہے جو کہ کیا ہے, جو کہ سینٹنس کی کائنڈ میں سے نہیں ہے. کینیڈی, what time is it? This sentence is an imperative sentence, exclamatory sentence یا interrogative sentence. none of these. تو interrogative sentence ہے کیونکہ یہاں پر question کیا جا رہا ہے اس پورے sentence کے اندر. ٹھیک ہے. people sometimes call me a drama queen. this sentence is a declarative sentence. ٹھیک ہے. we won the game. again یہاں پر emotions کا اظہار کیا جا رہا ہے اور یہ sentence کس پر اینڈ ہو رہا ہے, ایکسکلیمیٹری مارک پر اینڈ ہو رہا ہے, تو یہ سینٹنس کہلایا جائے گا ایکسکلیمیٹری سینٹنس. اس کے بعد ہم انشاءاللہ اب لیکچر 2 انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے ڈیلیور کریں گے. تو یہ جو ایکسرسائز میں نے آپ کو پیچھے کروائی ہے, پی ڈی ایف دینے کے بعد آپ نے یہ ایکسرسائز خود سے کرنی ہے, اور جو چیز آپ کو اس ٹاپک سے سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے پرائیویٹ میسج میں پوچھ سکتے ہیں.